جب آپ معراج پہ گئے آپ نے اللہ سے پوچھا, یا اللہ ابراہیم تیرے خلیل, موسیٰ تیرے کلیم, داود کے لیے لوہا نرم, سلیمان کے لیے ہوا تابع, عیسیٰ علیہ السلام ان کے لیے مردہ زندہ, تو فمازا جعلت لی, میرے لیے کیا ہے, میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اولیس قد اعطیتک افضل من ذلک کلہ, اے میرے محبوب میں نے تمہیں وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا. کیا دیا ہے؟ کہ اللہ ذکرت الا ذکرت معی, قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا چلے گا, جدا نہیں ہو سکتا. تو سب سے اعلیٰ چیز تھی, سب سے اعلیٰ چیز. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کلیم بنایا, انہوں نے کہا رب اشرح لی صدری, اللہ میرا سینہ تو کھول, مانگا اللہ نے کھول دیا. اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو مانگنے سے پہلے فرمایا, الم نشرح لک صدرک, میں نے تیرا سینہ کھول دیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا, ویسر لی امری, یا اللہ میرا کام آسان کر دے. اللہ نے اپنے نبی کو مانگنے سے پہلے فرمایا, وَبَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ, میں نے تیرے کام کو آسان کر دیا. آیت کی مراد اور مفہوم ترجمہ نہیں. ابراہیم علیہ السلام خلیل ہیں, ان کا یا اللہ وَجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ, یا اللہ میرے بعد میرا نام بلند رہے, اونچا رہے. اللہ نے سب چیزیں قبول کی, لیکن اپنے نبی کو مانگنے سے پہلے فرمایا, وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, میں نے تیرے نام کو بلند کر دیا, اونچا کر دیا. موسیٰ علیہ السلام کو طور پہ بلایا, وہ دوڑ کے آئے, تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا, مَا أَعْجَلَكَ عَنْ قَوْمِكَ يَا مُوسَى, موسیٰ بھاگ کے کیوں آئے, میں نے تو نہیں کہا تھا بھاگ کے آؤ. کہ یا اللہ اجلت الیک رب لترضى, یا اللہ مالک بلائے اور نوکر بھاگ کے آئے تو مالک خوش ہوتا ہے, میں اس لیے دوڑ کے آیا کہ تو راضی ہو جائے. ساری مخلوق سے کہا مجھے راضی کرو, موسیٰ کہہ رہے ہیں تو راضی ہو جائے, اور جو رب ساری کائنات سے کہتا ہے مجھے راضی کرو, وہ رب کائنات اپنے حبیب سے کہتا ہے, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, میرے محبوب تمہیں اتنا دوں گا کہ تو راضی ہو جائے, تو راضی ہو جائے. یہ آیت آپ کی شان میں سب سے بلند ہے. سارا قرآن میرے نبی کی شان بیان کرتا ہے, لیکن یہ آیت سب سے عالی شان ہے, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, کہ تمہیں وہ دوں گا کہ تو راضی ہو جائے. ساری کائنات سے کہتا مجھے راضی کرو, اور خود کہتا آپ کو میں نے راضی کرنا, میں نے آپ کو راضی کرنا. خود بنانے والا بنی ہوئی چیز سے پیار کر رہا ہے, کہ تو میرا حبیب ہے. ایک ہوتا ہے خلیل, ایک ہوتا ہے کلیم, ایک ہوتا ہے حبیب. حبیب وہ اسے کہتے ہیں جس کی محبت کی انتہا کوئی نہ ہو. اور اعلان فرمایا, فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكَّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ, میرے نبی ان کو بتا دو مجھے تیرے رب کی قسم, تیرے پیچھے چلیں گے تو کامیاب ہیں, تیرے پیچھے نہ چلے تو ناکام ہیں. عليه صلاة الله وآله.